قادرين غادي بحسب مطهرات يعني استحمى بجسكونين يوتا مثل سيتشيس بو زمانا سابوسي چيچي نجيس چيز استحمى بيت دولش چيچي شرط يو دوي بحسب कामी थील को और बूटी थील को जो अगर छाड़ू सोच नारे दो सची जब न या मतम द्रुलेंची से खना फाइव पिते छाड़ू चिगा लम लगन योत्पा मनसेला बलबिश चिकित्सक से योत्सु देवी का कामा को काथील को छाड़ू सो या बूटी थील को छाड़ू सो जब अखला नाता या द्रुले सोच द्रुले ना को देवी का योत्पा पिते नजासत कुल कामा हर तेगवान को सहमा गोइंसु أما دولة شرط شكايكسس شرط بجيو ده شرط بجي كونه ينفر سحما بهي چين جوانا چوك بدونو نتا دولة گوه دو سور سحما دوپا دو گاما دم دو نغاتی دوری جا چڑو بيت گامر سحماي ماتي يا گلی کوجه إسا گاما سحماي دوسا آگه دكي سحماي جا وگن دونت بسا دوسه ده پنجاب سين كونه ونی گٹل ده پروفان يوز گاما هر يو هاجو سيريز گاما يو بولي چي بيجه وده شيلب لفيو وين روड पे فامي ربچات بولي شينا خير دونا چا مشكل بيت ما كان واشرومي دوغو كده يا نا دون لا ازگوی چند جو بهر کلمه اومی دیوید سوچه شپام چیز تنها دو گام دو روड पे سوزه روड पे भाग तने देखने यार गंदगी तने कुछ काम चलता जैसे गर्मी को थलपुट गए ये गामा यो इन्हें कोनी जब छत पर जैसे सब को हम लोग तने इन्हें दो गामा छोड़ो जुदे दे थलपुट गामा छोड़ो जाते उन्हें साल नहीं सो भी थलपुट माती शाक्सी लूट सामेगा वो तो बिगो खांसो और जब ना माती अल्हम्दुलिल्लाह माती गाम हर जगह सहमाई माती छाड़ो से बनिया निमें कपिला मैंने तेरा नमकोरी शादो से ना दूर जगह सो से दिन जो दूची को गाम दो से सहमाई चांद नाजिश चामेत भी नाजिश चारिश चिबेत नत तको दों गाम सहमाई बस चौक पर गाम कोई शायद पचिन सुज़ वना सो खार सहमा दुपा वना मिसरे चीज़ है वना दे सो मता ध्रुले को सो खुश दुपा स्कम्बो दुपा सुबह से शरत पचिन है वना मता या सभी का ध्रुल भी वजह से काम आती कामला दे छड़ो कामा ध्रुले ची फोकस से दुपा दो से शरत ची वना से वना मता या मन से प्यार के इनारे दवाखला दोस्त सामा मिगो खान सो दो एहतियात लाजिम से बस मता ध्रुले पे नियोतें ची लम लगाम छड़ो चीज पे के फोकस ने कामो छड़ो सो से दूसरे ध्रुले मता सो भी वजह से का फोकस का बोसो से जी माद्रुल बाता छड़ो देख प्यार वाला ये चौक दुख से ना मता कामो सारा ट्रूते कोस कामबो बे इला दोस्त सामा को या मिगे जे वना दो एहतियात लाजिम बिना का सामा मिगो राज है वना जो ध्रुले सो से उसका मार्गोस्ती ताकि को दे ध्रुले सो यंबो चलो यंबो ध्रुले दो और जो दो ता दो में न सता खाना ना मत आखिरी जरबिना यो से गए आता दु से दफे चुचोगे कामो और पर से ट्रुत बना को दो को बना दो बार गुता और चाह दियो वना जुन गामा चेंज वना मुजतहिद को जुन खोल यो ला इज्तिहाद से भी खोला आईमी कसal कौन पैगंबर के हक में कसal कौन जुन थो से यो मसलन दो चीज है वना ले यो से ध्रुले को स्कम्बो सोना सहमा इन जरबी हदीस को यो तना तादी का बहस में होने से इना या मताई गोंबा चोगा या गोंबा फिर चोगा ता से को स्कम्बो सोना रना सहमा मताई यो दफा चोगा कामो सा लगाता गश कस्ट्रू दे स्कम्बो बहने चाबी को जब ना दो हदीस पे वेनु ध्रुल जरे यो मसला दियो चोखोनी से दियो इज्तिहादी जो कोई जुले वाला में नंगती संबेना यो से गदु से नाता दफा इशू कामो ध्रुल पर को स्कम्बो को अम्मादी का एहतियात है احتياط بچابه کون ایده ونه کون 100% بیو نتیجه متو چیکنا کون احتیاط کا سال احتیاط لازم یا احتیاط مستحب دور ضروری دی شرایط وجنه یمگو متی کامی قاتل کو یا بوٹی قاتل کو فرص احمد گوینسو کونا کانسر احمد گوامت سو کانسر اگر چارو چیزی بیان سے ناره د وحلا غتان د کانسر اینا یو غتان سکامبو سوی کدروله خس کام چون ناره نر احمد گیگا میگی زونه دوست احمد گوامه سومره سی چیز پچین زربانا نیماز هست احمد بده دایس از جوده یا نیمازی چی بید سامون مثلا مثلا آتیجین یا نان کن دیوار کن دیون احمد بلو چی باز هست احمد بد مثلا دوسه جیپ و بینو بالبیس کنی پیشاب بسد دیوینا دیور احمدی که میگی زربانا نیماز هست احمد بین اما شرایط چی خیلی ندرسه گامگوی شرط پچین زربانا नाजिस चीज को खो दे दी दे हिसाब को शेफा दुपा कि देवी का या चीज कल ना रहना दो से शेफा बा
مثلا بالویس پو چوک چنتا سے دیکھ نتا سی کپڑے کل والا کپڑوں سے شش پاگوا ده حساب چی بس کو خودو پا دو گم گوی شرط پس دیگه متعال معلوم بود چیز الله نیما مشار و بالویس پو چنتا سے دوسرے دیگه متعال پتا نس کام دو شش پہ met pa دوسرے دے دو juk tu نیما شاره na kos campos o sen na devam ko pag gomen su ona dole ci biar gosel su ta do sati qalil indo ho yu sokun ila diu sa goy ina za bana de bahso ta san diskut pala yot pana sokh pala yot de bahso gama goy sharat po do son ke de chadu cheez po ko de ni hesab ko shesh paduk pa ki ya s campo cheez ti de bi kalvara do sa shesh pagwa ni se si sharat po chi ze bana ene najasat po de bi kha nimi de do چیز الله حق و پدونو مطلب دو فالت نگو بس این نجاست دوسه بالویس پو شیکس نارن دو گفته چیز الله ده نجاست پو دور گوارگوس ده بی بالا کنگیمینو خرط نارنا اور ده بی کس کم نارنا ده وحلر سحمه گوئے بس اگر کسی چیز میں این نجاست ہو تو دھوپ سے خشک کرنے سے پہلے اس چیز سے نجاست کو دور کر لینا چاہیے دو این نجاست کو تھا دو پیسے میں کو سوبر سی شرط پو چین زبنا Nimi sat ya nimi jaze bana hakom podo inna nima shar bosa shokometsu nimi ngata lazer bagwa nima dir khap strak pegi mo de oziz beina ngata lazer bagwa ke di charu so bhai pidi shespa malso ya so nima bi satika khoskampi do zer bagwa ergos penna pas ona do so narana duse ngati ya gunwa la bi mi mola متى نديو لستحما قوازوا نيان مامه جاجه ولي مو مالا شوبسي لا فلان دو سيريو وانا يو نيما وسس كام شوبيمن زيروا سونارنا ده ولا استحما قوامه نيسه سي بسيلو ما نيمو نشاره يوت با اما كا आधा घंटे या 20 मिनट चिप सिलो मैंने दो फासिला को अच्छी दियो से यार बंगन में ना मुमकिन इन सिलो भी वाला उस काम से شازه وانا بحث هومنيوت ده بيرواسي إيشان ساتي واحلا مثلا إنا يوم نيما بوسي ستراكشر هو بس بينا يا سات بوسي زي وانا ممكن إن دو سات بوسي كم هو بس بين دو زير وسونا يام دو سرسهما ميقوين شو وجيرة سي شرط بوچنا زير وانا وجيرة سي شرط بو يا چیز نتلا نيموت فاتسه كايو خوشك صوتين زير وانا Nimo quest capture. نیما بوسه متا زوا یا چاہتی میں خلو بو میں ان منجو یا خلو میں یا مثال دور پر گاڑی باڑی تو دو دونی انجن سوयो یا دیکھ اب دالس کو میں تاسه میں پوسه دوسرا تا دیکھ اما چم بندا سان من میں پوسه لا زبط اولش مقصد کو چلا دو بعد زمانو چم صد پی وجہ سے شاید دو خوشک سوتینا یا نیمو یزرنا یا نیمو نده میری نسکه زریکا ده چند جگو مالسو سکامبو سوفینسس نساج پوست احمد آمد سو اور چیزه ولی صرف نیمه بی صد کو بیکر پوست احمد دو سکامبو دو سون پوست احمد سو من نار نخلون ایشان درول و نخلون ایش سکام شو جده دو سمتان کنچاس سکام تام نخلون کو من نخلون کو سکام شو وانا دو زیر بنی گوا وانا غیر سی شرط کو آخری شرط کو چیزه وانا دوسرے نام کن دیوار کن چھت کن اندوق کن دولا اگر نجاست کو کوئی ناجوک سنستر یعنی ده وقت چیگی زبانا ده وقت یا نیمی ترد کو یا دفع چیک خوب سنا اگر کو ده چیز لکن گامس کامبوس ہو سن نارن ده وقت استحما کن اونا زبانا تا دوسرے دیواری ناجوک کن لکن سو سن نچارو سو سن ممکن یا بحلا کو نیما پھوک پچیک ده گاملا کو میتون اونازه بنا کوچی گیمه اشار ست کوچی نوب ست کوچی اشار ست ده آخری مثلا گیما نوی واقعا کوس کم سے دو سونسا سحما بگوه لو اونازه بنا یا اشار بچی کا نیما یادو چی کا بس تادی شرایط گاما مشکل سوچده دیون گاری انزه بنا دیون ده چوب مت پیسه کا تاده زمانی گوپی زمانی تو می چوب خولا دیگه همه سحما بیا نکو مگوانا زل بی دوسه الحمدلله غطا لرگوز پی مسئله دوسه یا آب جاری و آب قلیل کوئی اور یا زمین کوئی وانا دیونی سے چیگان سحما بے ان لو دیوی کنا نجیس چٹائی چلے زرے دوسرے دی سخمی کونی ہنے جو مطان چٹائی دیو سے سحما بے ان لو چاستان نجیس کا چکے چاستان بس دیو سے خوشی سحما بے لو نیماسی لیکن ده چٹائی بے نیوت پسکوت پو تا دوسرے کونی لخود تاوجود آخر کونی فچد ده یا دهونی چٹائی این مو سخمه شد لیکن دولت سپونو بیوزه بیت سخو کنی سکوت پتا سه
Descutpo la polisi guarda, descutpo sama gue mello, se tayu sama gue. Sohmor tamasun. Haju? Sohmor tamasun. Sohmor sama su, amma scutpo sama maso. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.